یہ سگریٹ، حکا، اس طرح کی چیزیں، ان سے بھی جان چھڑائیں، یہ بھی طہارت کے لیے ضروری ہے۔ میرے تایا جی سیون شریف کے ملنگ، تو اتھے جڑی جڑی شے لب دیئے تو انہوں بھی سارے انہوں پتا ہے، پھر او دی رغبت جنی ہندی جنی قوم جاندی وہ بھی تو انہوں پتا سارا۔ لیکن تایا جی نو میں اکثر کہنا تے انہوں نہ ماننا۔ ایک دن نا انہوں نے چنگا کش لا کے نا دو چار پر ہی تے کش لائی سگریٹ دیتے، مگر انہوں پارا جا کر کے جی میں کہیں دنی اولی کیتا نا، تو میں کیا منہ پرے کرو کہیں دے تو میرا پتی جانا نا انہوں، تو میں آج آج جوتی لا کے بگاٹی مار دینی تھی۔ میں کہا جی پتی جان تو اسی مار سکتے ہو، لیکن ایک ریکویسٹ کرن لگا، پاک استیاں پاک علی، پاک استیاں پاک علی، اہل بیت دے فرد، میرے محبوب کے فرسٹ کزن، سیدہ فاطمہ کے گھر والے، حسنین کے ابا جان، فاتح خیبر، جنتی، آپ ان کا نام کس طریقے سے یہ سگریٹ اور بدبودار گندے منہ سے لے رہے ہیں؟ رب کے لیے، رب کے لیے۔ میں نے کہا گندی پلیٹ میں ماں دال ڈال کے نہیں دیتی، جائیے کوئی پلیٹ پکڑیے، اس کو تھوڑی سی گندگی لگائیے، ماں جی کو کہیے سالن ڈال دے، وہ سالن ڈال کے نہیں دیتی۔ گندے کپ میں ماں چائے بنا کے نہیں دیتی۔ ارے لوگوں، بیوی کسی گندے برتن میں آپ کو پانی نہیں دیتی۔ اس گندے بدبودار سے اہل بیت کا نام، تایا جی کو چوٹ لگ گئی، اور چوٹ بھی کمال کی لگی، پہاڑوں سے بھی گر کے کبھی آتی نہیں خراش، اور نرم لفظوں سے بھی لگ جاتی ہیں چوٹیں اکثر۔ لفظ آتش فشاں نہیں ہوتے، لہجے آگ لگا دیتے ہیں۔ جیب سے ڈبیا نکالی، مروڑ کے کچڑ مچڑ کر کے مینوں کہندے اتھے سوٹیا۔ میں کہتا ہے جی رہن دو جذباتی فیصلے نے، کہندے پتر نہیں، آج تک سٹ لگی نہیں سی، سٹ لگ گئی آج تو بعد سگریٹ منہ چ نہیں۔ جس منہ چ علی پاک دا نام لینا ہے، وہ منہ پاک نہیں تو نام کداں؟ اوے تو نے سبحانہ اللہ کہنا ہے، تو نے الحمدللہ کہنا ہے، آپ نے لا الہ الا اللہ بولنا ہے، آپ نے فاتحہ پڑھنی ہے، آپ نے قرآن کی تلاوتیں کرنی ہے، پھر اس منہ میں اگر پیاز کی اور لسن کی سمیل ہو، محبوب کے مسجد نبوی کے قریب نہ، یہ ساری دنیا کی غلاظتیں منہ میں ڈال کے یہ بدبو کے ببولے چھوڑتا ہوا ایک مسلمان نہیں ہو سکتا۔ اسے بھول لگ گئی ہے، صبح کا بھولا شام کو گھر آ جائے تو اسے بھولا ہوا نہیں کہتے۔ تایا جی نے آدھے گھنٹے کے بعد مجھے بلایا، پھر پیسے پکڑائے۔ اس وقت نا یہ سیون اپ کی ٹافیاں مختلف چیزوں سے ایک آٹھ گولیاں پیک ہوتی تھیں، ہوں تو پتہ نہیں نہ کدی سلسلہ۔ میں نے روپیے پڑائے دو، تو کہندے یار جا کے نا اتھو دو پتے پھڑ لیا۔ میں آخیا جی خیر ہے، کہندے یار چس اٹھن ڈی ہے، تو ہوں وعدہ جو کر لیا اللہ پاک نال، پی یہ منہ پاک رکھنا ہے، علی پاک دا نام لینا، تو سگریٹ پی کے تو نہیں لے ہوں۔ تو میں ان کو دیکھتا رہا، ٹافی منہ میں رکھ لیتے، جب بھی سگریٹ کی ضرورت خواہش محسوس ہوتی پھر ٹافی نکال کے رکھ لیتے۔ پھر میں نے انہیں اپنی عمر کے آخر حصے تک سگریٹ پیتے نہیں دیکھا۔ اگر میرا کوئی بھائی عاشق، محب، محبوب، اہل بیت سے پیار کرنے والا، تعلق رکھنے والا ہے، میرا ایمان ہے اس کے دل پہ جس دن چوٹ لگ گئی، چرس چھوڑ دے گا، بھنگ چھوڑ دے گا، سگریٹ چھوڑ دے گا۔ اگر عشق صادق ہے، پیار سچا ہے، محب پکا ہے، پھر نبی طاہر ہیں، علی طاہر ہیں، اس کا بھی جسم طاہر ہوگا، پاکیزگیاں ہوں گی، پھر کوئی نشہ نہیں ہوگا۔ کیوں؟ نشہ وہ ہونا چاہیے جو محبوب دے کے گئے تھے، وہ پاک نشہ تھا، توحید کا نشہ۔ وہ جو پینے پلانے کی بات کرتے ہیں نا، ان سے کہہ دو کہ ہم بھی پیا کرتے ہیں، اور وہ جتنی پی کے بہک جاتے ہیں ہم اتنی جام میں چھوڑ دیا کرتے ہیں۔ یہ توحید کے جام، یہ سنت کے جام، یہ قل ہو اللہ کے جام، الحمدللہ کے جام، سبحان اللہ کے جام، انا آتینا کل کوثر کے جام، فصل لربک وانحر کے جام، ہاں ان شانیہ کا ہو الابتر کے جام۔ لوگوں یہ جام پیئے، تو بھی پیا کر، کس نے روکا ہے؟ ارے جام پہ جام پینے کا کیا فائدہ، شام کو پی صبح اتر جائے گی، دو گھونٹ کتاب و سنت کے پی کے تو دیکھ پوری زندگی مزے میں گزر جائے گی۔